बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। आज हमने नज़म हम पार्ट 2 पढ़ना है। पहले मुश्किल अल्फाज के मायने देखते हैं। स्टूडेंट्स, हमने शेर नंबर 4 से पढ़ना शुरू करना था। सर्दो गर्म मतलब गर्मी सर्दी, लेकिन यहाँ शायद की मुराद दुनियावी निशेबो फराज हैं। खुश्को तर मतलब ज़मीन और समुंदर, उजाला रोशनी, तरीकी अंधेरा, ज़ात बारी पैदा करने वाली ज़ात, कायनात दुनिया, अर्ज़ो समावात, मखलूक़ात मखलूक की जमा, खालिक पैदा करने वाला, नबातात सब्ज़ पौधे, जमादात बेजान अशिया जैसे पहाड़ वगैरह, हैवानात हैवान इंसान मतलब इसमें जैसे इंसान एक मौशरती हैवान है या जानवर, नेक इरादों अच्छी नीयतों अच्छे इरादों, बाप दादों मुराद यहाँ पर बुज़ुर्ग आबा अजदाद, बशर इंसान, फितरत इस्लाम यानी कि इस्लाम की फितरत पर शैदा आशिक कुर्बान होने वाला। जी स्टूडेंट्स, अब हम नज़म का जो है पढ़ाई का सिलसिला शुरू करते हैं। इसकी तशरीह आपको बताई जाएगी। ये सर्द व गम, खुश्क व तर, उजाला और तारीकी, नज़र आती है सब में शान उसकी ज़ाते बारीकी। अब देखें, शायर कहता है कि इस कायनात के हर रंग में और हर अंग में, अंग मतलब हर छोटी से छोटी चीज़ जो है, अल्लाह ताला की ज़ात रची बसी मालूम होती है। उसी की ज़ाते बारी यानी कि उसी पैदा करने वाले की ज़ात जो है दुनिया की हर छोटी से छोटी चीज़ में नज़र आती है। हफीज़ जलंधरी खालिक़े कायनात की हम्दो सना बयान करते हुए कहते हैं कि ये कायनात मुख्तलिफ़ चीज़ों का मजमुआ है और हर जो चीज़ है, चाहे अगर सर्दी है गर्मी है, जो चीज़ भी है उसमें हमें अल्लाह ताला की ज़ात नज़र आती है और अल्लाह ताला ने हर चीज़ का मुतज़ाद भी बनाया है, उल्ट भी बनाया है। देखें इसमें जैसे सर्द गर्म, खुश्क तर, उजाला और तारीकी। अब आप स्टूडेंट्स देखें जो इस तरीके से इसमें होता है ना कि जो उनके मुतज़ाद अल्फाज आ रहे होते हैं, तो यहाँ पर आपको पता हो कि शायर ने अपने कलाम में संते तज़ाद से मतलब तज़ाद मतलब मुतज़ाद अल्फाज से संते तज़ाद से खूबसूरती पैदा की है। ये अल्फाज जो हैं ये मजमूआ संते तज़ाद के अल्फाज का है और ये जो अल्फाज हैं ये तमाम के तमाम जो अल्फाज हैं ये मुतज़ाद अल्फाज हैं और एक दूसरे के ज़िद हैं। अगर खुश्की ज़मीन है तो उसका मुखालिफ तरी यानी कि समुद्र को अल्लाह ताला ने बनाया। अगर अल्लाह ने उजाला यानी रोशनी बनाई तो तरीकी जो है अंधेरा पैदा किया। ये सब अल्लाह की निशानियां हैं कि अल्लाह ताला किस तरीके से रात की तारीकी को दिन के उजाले में तब्दील कर देता है और अक्ल वालों के लिए इसमें निशानियां हैं। अल्लाह ताला कुरान पाक में फरमाता है कि हमने कायनात में कोई चीज़ खुश्क व तर न छोड़ी जिसका इस किताब में जिक्र मौजूद ना हो। इसमें निशानियां हैं अक्ल वालों के लिए कि अल्लाह ताला ने कायनात में जो बनाया हर चीज़ अल्लाह ताला ने कुरान पाक में उसमें निशानियां अक्ल वालों के लिए छोड़ दी हैं। अब शायर जो है एक और इसी नुफ्स मज़मून को इस तरीके से बयान करते हैं। फूलों की महक में तू, अंजम की झलक में तू, वो रंगे सबा तेरा, ये शान अदा तेरी। अब देखें दूसरे मिसरे में शायर कहता है कि कायनात की जो चीज़ भी हमारी दायरे बसारत में आती है उस पर गौर करें तो इसमें हमें सबसे बड़ी जो शान अल्लाह ताला की नज़र आती है। इनसे पता चलता है कि अल्लाह ताला की शान जो है वो सबसे ऊंची है, वो साहिब ज़िशान है और हर चीज़ को शान अता करने वाली ज़ात भी उसी की है। उसी ने अपने महबूब को बेमिसाल ऐसी शान बख्शी है, ऐसी शान करीमी अता फरमाई है कि आपकी जैसी खूबियाँ रखने वाला और कोई नहीं है। अल्लाह ताला खुद इरशाद फरमाते हैं कि महबूब हमने आपको कसीर और खैर कसीर बहुत सी शानें मतलब अता फरमाई। अब शेर नंबर 5। वही है कायनात और उसकी मखलूक़ात का खालिक, नबातात जमादात और हैवानात का खालिक। अब शायर कहते हैं कि अल्लाह इस अजीमुल शान कायनात जो है इसका खालिक है। उसी ने पौधे पहाड़ और तरह तरह की मखलूक़ात को पैदा किया है। कोई जो है वो बोलने पे कादिर हैं, बातें कर सकती हैं उसकी मखलूक़ात, और कुछ जो हैं बेज़ुबान मखलूक़ात भी अल्लाह ताला की हैं। मतलब हर तरह की अल्लाह ताला ने मखलूक़ात बनाई हैं। अल्लाह ताला ने कायनात को खूबसूरती अता की है इन चीज़ों के ज़रिए से।
اللہ تعالیٰ قرآن پاک میں فرماتا ہے وہی اللہ ہے جس نے 6 دنوں میں زمین و آسمان تخلیق فرمائے، کہ اللہ تعالیٰ کی نشانیاں ہیں ہر چیز کے اندر۔ اللہ تعالیٰ نے پودے درخت بنائے، اس کائنات میں پودوں کے ذریعے سے انسانوں اور حیوانوں کو خوراک پیدا کر کے دی، خوراک کا جو تھا انتظام کیا۔ پھر دن کے وقت آکسیجن جو ہے ان سے ہمیں ملتی ہے، اور دیکھیں کہ اس کے علاوہ جو مویشی ہیں ان کے لیے بھی اناج ہے۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے بے شک تمہارے لیے ان مویشیوں میں بے شمار فائدے ہیں، مطلب مویشیوں کے لیے جو نباتات ہیں اس میں، اور پھر جو مویشی ہیں ان کے ذریعے سے ہمیں کیا ملتا ہے، ظاہری بات ہے نہ صرف کھانے کے لیے گوشت ان سے مہیا ہوتا ہے، بلکہ دودھ وغیرہ اس قسم کے جو فائدے بھی ہمیں مویشیوں سے اللہ تعالیٰ نے عطا کیے ہیں۔ وہ غنی ہے محتاج زمانہ اس کا، کبھی خالی نہیں ہوتا ہے خزانہ اس کا، کہ اللہ تعالیٰ کی ذات جو ہے وہ ایسی ذات ہے کہ اس کے خزانوں میں وہ جتنا مرضی اپنی مخلوق کو عطا کرتا جائے، کوئی کمی نہیں آتی ہے۔ آگے دیکھیں، وہی خالق ہے دل کا اور دل کے نیک ارادوں کا، وہی مالک ہمارا اور ہمارے باپ دادوں کا۔ اب یہاں پہ شاعر کہتا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمارے دل اور دلی ارادوں سے پورا واقف ہے، خبردار ہے، جانتا ہے جو ہمارے دلوں میں باتیں چھپی ہوئی ہیں، ہمارے دلوں میں چھپے ہوئے رازوں کو جو ہمارے سینے میں ہیں انہیں بھی اللہ جانتا ہے۔ اس نے ہمیں اور ہمارے باپ دادوں کو تخلیق کیا اور زندگی کی نعمت سے نوازا ہے۔ اللہ تعالیٰ دل کے رازوں سے خوب آگاہ ہے، اللہ تعالیٰ قرآن پاک میں فرماتا ہے، اور اللہ تعالیٰ دل کے رازوں سے خوب آگاہ ہے۔ دیکھیں شاعر امیر منائی جو ہیں وہ کہتے ہیں محرم راز تو بہت ہیں امیر، جس کو کہتے ہیں رازداں تو ہے، کہ ویسے تو بہت سے لوگ ہیں جو دعویٰ کرتے ہیں کہ ہم تمہارا راز رکھیں گے، لیکن اللہ ہی کی ذات ایسی ہے جو ہمارے راز کو اپنے تک رکھتی ہے، ورنہ کسی اور کے پاس راز ہو وہ آپ کا راز دوسروں کو بتانے میں ایک پل نہیں لگاتا۔ وہی امیر منائی والی بات جو ہے اس نے حفیظ علندی جو شاعر ہیں انہوں نے اس شعر میں کی ہے کہ اللہ تعالیٰ جو ہے وہ ہمارے دل کے جو ارادے ہیں ان کو بھی جانتا ہے، وہ خالق کے ہر چیز سے آگاہ ہے۔ وہ اگر انسان کی پوشیدہ چھپی باتوں جو لوگ ہیں ان کو پتہ چل جائیں تو ہمارے راز کو راز نہ رکھیں، لیکن صرف اللہ تعالیٰ ہی اصل رازدار ہے، صرف اللہ تعالیٰ ہے جو ہماری ظاہری اور پوشیدہ باتوں سے واقف ہے، اور وہ ان چیزوں کو لوگوں کے آگے ظاہر نہیں کرتا۔ بے شک اللہ تعالیٰ کی جو ذات ہے وہ دل کے حالوں کو جانتی ہے، دلی ارادوں کو جانتا ہے، اللہ تعالیٰ پہچانتا ہے، اللہ تعالیٰ ہماری ہر بات سے واقف ہے۔ اللہ تعالیٰ نے سورۃ انفال میں ارشاد فرمایا کہ بے شک اللہ انسان اور اس کے دلی ارادوں کے درمیان حائل ہو جاتا ہے۔ اب دوسرے مصرے میں شاعر کہتے ہیں کہ ہمارا بھی خالق اللہ تعالیٰ ہے، ہمارے باپ دادوں کا، ہمارے باؤ اجداد کا اور ہمارے آنے والی نسلوں کا، سب کا خالق اللہ تعالیٰ۔ اللہ تعالیٰ نے ہمیں پیدا کیا اور ہم ایمان رکھتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ عظمت والا ہے اور ہمارے دلوں کو بھی جانتا ہے اور ہر چیز پر وہ قادر ہے، اور اس کی عبادت جو ہے وہی جو ہے انسان کو دلی سکون جو ہے دیتی ہے، اور ہمارا یہ دستور ہونا چاہیے، ہمیں اس پہ عمل کرنا چاہیے کہ ہم صرف اور صرف اللہ تعالیٰ کو راضی کرنے کے لیے اپنی زندگی گزاریں، اللہ تعالیٰ ہی کی عبادت کریں۔ بے شک اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے کہ بے شک میں نے جنوں انسانوں کو اس لیے پیدا کیا کہ وہ میری عبادت کریں۔ غالب نے کیا خوب کہا ہے، جہاں دی ہوئی اسی کی تھی، حق تو یہ ہے کہ حق ادا نہ ہوا۔ جی بچوں اب آخری شعر دیکھیں، بشر کو فطرت اسلام پہ پیدا کیا جس نے، محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے نام پہ شیدا کیا جس نے۔ اب دیکھیں یہاں اللہ تعالیٰ نے ہر انسان کو شاعر یہ بتانے کی کوشش کر رہے ہیں کہ ہر انسان کو اللہ تعالیٰ نے فطرت اسلام پر پیدا کیا ہے۔ جب انسان پیدا ہوتا ہے تو وہ مسلمان ہوتا ہے، فطرت اسلام پر پیدا کیا ہے، وہ بعد میں ہے کہ انسان جو ہے وہ کون سا مذہب اختیار کرتا ہے، لیکن پیدائشی طور پہ ہر انسان مسلمان ہے، اور سب کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت اور ان کے نام پہ قربان ہونے والا اللہ نے بنایا۔ ہر مسلمان جو ہے اپنا تن دھن مال ہر چیز اپنے پیاروں کو بھی پیارے نبی پہ قربان کرنے کے لیے تیار ہوتا ہے۔ بے شک اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، بے شک دین حق اور مقبول دین جو ہے اللہ کے نزدیک صرف اسلام ہی ہے، مذہب اسلام ہی اللہ کا محبوب دین ہے۔ اسلام سلامتی اور امن کا دین ہے، اور یہ انسانی فطرت کے عین مطابق ہے، اور پھر اس دین میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت، ان کی فرما برداری جو ہے وہ بھی اللہ تعالیٰ نے لازم قرار دی ہے ہم پہ۔ جی اسٹوڈنٹس یہ آج ہمارا لیکچر اتنا ہی تھا، اپنا خیال رکھیے گا، شکریہ، اللہ حافظ۔